अस्सलाम वालेकुम लिस्टर्स, कैसे हैं आप सब। नावल इंतहाए इश्क पार्ट नंबर 62 की जानिब बढ़ते हैं। बहुत ही रोमांटिक होने जा रही है, दिल को थाम कर वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट पार्ट की जानिब। तुम बार बार ये कहोगी तो मुझे यहाँ नहीं आना चाहिए था, तो फिर मैं कहीं और जाने की बात तो करूँगा ना। वो आंख मार कर मुस्कुराया। कहीं और जाकर तो देखें ज़रा। नाज़रीन ने शहादत की उंगली उठाकर उसे वार किया था। हाशिम ने उसकी उंगली थाम कर उस पर भरोसा दिया। मेरे तमाम रास्ते तो सिर्फ तुम तक आते हैं, कहीं और जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। हाशिम ने उसके हाथों पर अपने मजबूत हाथों में जकड़ा था। नाज़ली को ये सब ख्वाब लग रहा था और सामने खड़ा ये शख्स उसकी जान जिंदगी बन गया था। एक तो आप किसी और से मोहब्बत करो और जवाबन वो शख्स आपसे बेतहाशा मोहब्बत करे, खुद को आप पर वार देने की हिम्मत रखता हो, और भला आप उस पर वारी क्यों नहीं जाएंगे। नाज़ली को वो शख्स बहुत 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 अच्छा लगता था। जितनी वो उससे नफरत करती थी, उससे बदगुमान थी, वो उतना ही उससे बढ़कर प्यारा हो गया था और उसकी सांसों में बस गया था वो हाशिम खान। उसे यकटिक देखते हुए खूबसूरत आंखों में नमी फैलने लगी थी। शश शश मिसिज, वापिस दिखलौनो मोतियों को, और मैं तुम्हारी इन प्यारी आंखों को पुरनम नहीं देखना चाहता। और उसने नाज़ली की नाक को हल्के से दबाकर नरमी से कहा था, स्माइल प्लीज, प्यार से बोला तो नाज़ली के लब खिल उठे थे, चेहरे की चमक दुगनी हो गई थी। खान बाबा ने आपको आने से नहीं रोका। उसने मुस्कुराकर पूछा, अल्लाह को मानो बेगम, खान बाबा को बताकर थोड़ी आऊँगा, ज़रा छुप छुपा कर आया हूँ, शरारत से कहकर आंख मारी थी। तुम्हें देखने की चाह में ये आशिक कच्ची डोर से बंदा खींचा चला आया, और वरना तो कोई चांस नहीं था ये दूल्हा अपनी दुल्हन को देख पाता। खान बाबा तो तुम्हें पहले भी मुझसे छुपा छुपा कर रखते हैं, ये जाने बगैर कि तुम मेरी ही हो। वो मुस्कुरा कर बता रहा था। नाज़रीन ने लम्ब दांतों में दबाकर मुस्कुराहट को रोका। खान बाबा मुझे आपसे महफूज रखना चाहते हैं, उसने चमकती आंखों के साथ जवाब दिया। नहीं कोई उन्हें बताता कि सिर्फ तुम हाशिम खान की पनाहों में ही महफूज हो और तुम्हें वहीं रहना है। मोहब्बत से उनके नाजुक हाथों को गर्मजोशी से दबाकर सरगोशी की थी। हूँ क्योंकि नाज़ली को अल्लाह पाक ने हाशिम खान के लिए ही बनाया है, वही उसका मुहाफिज है और उसका सब कुछ है। नाज़ली मदम आवाज़ में बोली, उफ मिसिस, कितनी प्यारी बात कर दी आपने। हाशिम ने मुस्कुराकर उसके हाथ लबों से लगाए। ये मेहंदी, उसने लंबी सांस खींचकर मेहंदी को खुशबू की सांसों में उतारा था। मुझे मेहंदी की स्मेल कभी इतनी खुशगवार नहीं लगी जितनी आज लग रही है। तुम्हारे मेहंदी लगे हाथों पर हाशिम खान का दिल रखा है। वो बहुत अंदाज में उसके हाथों को मजबूती से सामने कह रहा था। अच्छी लगी आपको। नाज़रीन ने अपने हाथों को देखकर पूछा। उसे नहीं मालूम था कि हाशिम को उसके हाथों पर मेहंदी इतनी भाएगी, बहुत ज़्यादा। वो जज़ब से बोला था, और फिर नाज़ी के लबों पर मुस्कुराहट सज गई। तुम क़यामत हो मिसिस, पहले बंदा गया कम घायल है, और जो अब मदम से मुस्कुराकर उसकी जान लेने के दर पर हो। उसने संजीदगी से कहा, ऐसी बातें करेंगे तो फिर मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो नाराज़ हुई, तो फिर तुमसे भी ऐसे कोई नहीं। वो अच्छे भले शख्स को तुमसे अपने कब्जे में किया है और उसका खुद पर कोई इख्तियार नहीं, या उसके सब इख्तियार तुम्हारे पास है। मैं बुरी हूँ। नाज़ी सब बातों से यही पिक थी, इतनी अच्छी बातें की मैंने, और जैसे मोहतरमा ने सुनी ही नहीं। हाशिम ज़ेरे लब बड़बड़ाया, ना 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 मिसिस, बीवियाँ बुरी नहीं होती, ये तो हम शोहर हजरात बुरे होते हैं। आपसे अच्छा तो कोई और हो ही नहीं सकता, हमसे बुरा कोई नहीं। वो तंज बोला। उसके अंदाज पर नाज़ली हंसने लगी। हंस लो। हाशिम ने मसनूई हबकी से बोला, वरना इस हंसी चेहरे पर मुस्कुराहट से जाए उसका दिल निकाल ले जा रही थी। ऐसे जरे अंदाज में आप अपने इतने प्यारे लगते हो। वो शरारत से बोली, कितना प्यारा लगता हूँ। तिजस्सुस से सवाल हुआ। बेइंतहा। नाज़रीन ने से आंखों में देखा, मार डालोगी, उसके देखने पर कहा गया, और उसके साथ सारी जिंदगी बांध कर रखूंगी। वो भी आज मूड में थी, कहीं जाने नहीं दूंगी। अब्रू उठाकर पूछा, कभी नहीं। पुख्ता लहजे में बोली, तुम्हें छोड़कर कौन काफर जाएगा, जिसे पाने की इंतहा कर दी, और उसे छोड़ देने का तो तसव्वुर ही नहीं कर सकता। तुम्हें मैंने अपने दिल में छुपा कर रखना है। खुद कहीं जाऊंगा ना तुम्हें जाने दूंगा। और उसके गाल पर हाथ रखकर मजबूत लहजे में इतनी मोहब्बत से बोला कि नाज़ली पिघल कर मोमसी होगी। आप वो रुकी। मैं हाशिम ने उसकी आंखों में देखा। आप ऐसी बातें कहाँ से सीखते हैं? उसने मासूमियत से पलकें झपक कर पूछा। हाशिम एकदम हंसने लगा। जब सामने महबूब हो तो फिर आशिक ऐसी बातें तो करेगा ना। महबूब भी आप सा हो मिसिस, तो आशिक का दीवाना होना तो बनता है। नरमी से मुस्कुराकर जवाब दिया। आज तो बड़े अच्छे मूड में है। नाज़रीन ने उसकी मुस्कुराहट देकर दिल ही दिल में माशाल्लाह कहा। तुम जो मेरे साथ हो। मुस्कुराकर उंगली की पोरों से उसकी पलकों को नरमी से छुआ, और उसकी बात पर नाज़रीन ने लबों पर मुस्कुराहट ठहर गई। वो दोनों एक साथ खुश थे, और जबकि वो दूर अपने कमरे की खिड़की से उन्हें देखती तब इन्हें पर्दे बराबर
برابر کیے اور آنسو صاف کر کے بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ دل بالکل خالی تھا، نہ کہ اس میں کوئی نفرت تھی، نہ حسد، پر درد کی ٹیسیں اٹھ رہی تھی جو سانس لینا محال کر رہی تھی۔ تبھی اس کا موبائل بجا۔ جبکہ اس کے اسکرین پر اسپیکر نام دیکھا تو موبائل آف کر سائڈ پہ ٹیبل پر رکھ دیا، اور اس وقت اس سے بات نہیں کرنا چاہتی تھی وہ۔ اگر اس سے بات کرتی تو سمجھ جاتا کہ وہ اس وقت کس حال میں ہے، اور یہی بات تابین کو منظور نہ تھی۔ وہ اپنا دکھ کسی کو دکھانا نہیں چاہتی تھی، یہ دکھ صرف اس کا تھا اور اس کو صرف اکیلے ہی برداشت کرنا تھا۔ وہ لمبی سانس بھر کر بیڈ پر چت لیٹ گئی۔ ویسے دراور نے تمہیں سلام دیا ہے، ہاشم ایک دم بولا، اور آپ دراور کو بتا کر آئے ہیں؟ تمہیں تو معلوم ہے اس کی نظریں میرا پیچھا کرتی ہیں، یہاں آتے دیکھ لیا تھا، سب کچھ اسی پر چھوڑ کر یہاں چلا آیا۔ اور اس نے کہہ کر شانے اچکائے۔ وہاں کسی کو معلوم ہو گیا، وہاں پر وہ پریشان ہوئی، کسی کو معلوم نہیں ہوگا، دراور سب دیکھ لے گا۔ وہ ریلیکس تھا، اس کے یقین دلانے پر نازلی بے فکر ہوگی۔ لیلا کو بھی سلام دیا ہے اس نے، آپ کے ہنس کر بتایا، یہ دراور بھی نا؟ نازلی مسکرائی تھی۔ دل کا معاملہ ہے یار، بس اس کا سلام پہنچا دینا، ہاشم نے شرارت سے کہا۔ لیلا نے دراور کا سر پھاڑ دینا ہے، نازلی نے وان کیا۔ سر پھاڑنے سے ہی تو محبت شروع ہوتی ہے، اور پھر دل جان میں بس جاتی ہے، اور تم نے بھی تو اس گلدان سے میرا سر پھاڑ دینا تھا، پر اللہ شکر بچ گیا تھا۔ اس نے نازلی کو یاد دلایا کہ کیسے جب نکاح کے بعد اسے گھر لایا تھا تو اس نے سیدھا گلدان اسی پر حملہ کیا تھا۔ اس کی بات پر نازلی ہنسنے لگی۔ تبھی تو وہ واقعہ اس کا سر پھاڑ دیتی تو، پر قسمت اچھی تھی کہ جو آپ سے بچ گئی، اس نے شوخی سے کہا تھا۔ اللہ کا شکر۔ ہاشم نے آسمان کی طرف دیکھا، نازلی نے ہنسی دبائی۔ اور اب آپ کو جانا چاہیے، نازلی نے آہستہ سے کہا۔ تمہیں لے کر؟ شرارت سے پوچھا۔ مجھے لینے آپ نے کل آنا ہے، نازلی نے اسے یاد دلایا۔ انتظار مشکل ہے، اس نے ٹھنڈی سانس بھری۔ پر کرنا پڑے گا، وہ مسکرائی۔ ہاں، اور کوئی چارہ بھی تو نہیں ہے۔ وہ نازلی کا ہاتھ تھام کر پلٹا۔ یہاں کہاں؟ نازلی حیران ہوئی تو گھر کی بیک سائڈ کی طرف جا رہا تھا۔ بیک ڈور سے آیا ہوں، اس نے بتایا۔ دروازہ کس نے کھولا؟ نازلی نے رک کر اسے دیکھا۔ نوری اور مانور نے۔ وہ ہنسا۔ نور کو معلوم ہے؟ وہ حیران ہوئی۔ تبھی تو کال کی تھی، ورنہ اندر کیسے آتا؟ نوری نے بیک ڈور کا آئیڈیا دیا تھا، میں تم تک پہنچ گیا، اور اس نے والوں میں ہاتھ پھیرا۔ یہ نوری بھی نا؟ نازلی نے سر پر ہاتھ مارا۔ چلیں آپ جائیں اب، میں بھی جاتی ہوں، اور ورنہ یہ سب کہیں گے کہ دلہن کہاں غائب ہوگی۔ وہ جلدی سے کہہ کر جانے کے لیے پلٹی، جب ہاشم نے اسے ہاتھ تھام کر روکا۔ اس نے پلٹ کر سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ شب بخیر۔ تو کہہ لو مسز۔ وہ اس کے سامنے آیا۔ شب بخیر، اب میں جاؤں؟ اس نے جلدی سے پوچھا۔ ایسے نہیں، ہاشم نے نفی میں سر ہلایا۔ تو نازلی نے اسے دیکھا، تبھی اس نے نازلی کے بائیں گال پر ہاتھ رکھا۔ بہت پیاری لگ رہی ہو، گمبھیر آواز میں کہا گیا، پھر جھک کر اس کے دائیں گال پر لب رکھے، اور اچانک اس کی اس انداز پر نازلی مجسمہ راپا کانپ سا گیا۔ شب بخیر۔ مسکرا کر اس کے کان میں مدھم سی آواز میں سرگوشی کی۔ اب تم جا سکتی ہو۔ پیچھے ہو کر اس کے دہکتے گالوں کو مسکرا کر دیکھتا ہوا اگلے پل پلٹا اور وہاں سے دروازے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ دروازے سے نکلے ہوئے پلٹ کر ایک جان لیوا مسکراہٹ اس کی طرف اچھال کر وہ نظروں سے اوجھل ہو گیا، اور نازلی اپنے پاگل دل کو سنبھالتی کتنے پل وہاں کھڑی رہی۔ اسے یاد آیا جب وہ پہلی بار ملے تھے، تب بھی تو اس نے ایسے ہی کیا تھا، اس کا چین چھین کر اسے جانے کا کہہ دیا تھا، اور فرق اتنا تھا کہ تب درمیان نفرت تھی اور اب محبت، پر اس شخص کا انداز تب بھی ظالم تھا اور آج بھی۔ وہ شخص کوئی جادوگر تھا، جہاں ہوتا وہاں دل ضرور دھڑک اٹھتے تھے، اور اس کی دھڑکنیں چنا کر وہ چلا گیا تھا، اور اب وہ دہکتے گال کے ساتھ ہاتھ رکھے اپنے کانپتے دل کو سنبھال رہی تھی۔ وہ شخص جیسے کہ جادوگر ہو، پھوار لہجے سے دشت دل پہ جب وہ بھی برسے تو خشک مٹی میں جان ڈالے، بے جان پیروں میں اڑا نہ ڈالے۔ وہ مسکرائے تو لال و گل کلی چٹکنا ہی بھول جائے، ہزار رنگوں کا وہ مجسم، وہ نرم ہو ہی وہ چپ کے لہجے میں ایک اتکلم، وہ شخص جیسے کہ جادوگر ہو۔ اف ہاشم، اف۔ اس نے اچھلتے دل پر ہاتھ رکھ کر لمبی لمبی سانس بھر کر خود کو قابو کرنے کی کوشش کرتی پلٹ کر اندر کی طرف بڑھی۔ اگلا دن خوشیوں کی سوغات لے کر طلوع ہوا تھا۔ نور اور ابھی صبح جلدی ہی بڑی حویلی روانہ ہو گئی تھی، اور انہیں وہاں بہت سی تیاریاں کرنی تھیں۔ حسن ولا بھی تیاریوں پر عروج تھا۔ نازلی نے صبح تو کمرے میں ناشتہ کیا تھا، اور پھر باقی وقت وہیں رہی، جبکہ نیچے خوب ہنگامہ تھا۔ آج اس کی زندگی کا سب سے حسین دن تھا۔ خوشیاں ہی خوشیاں اس کے دامن سے لپیٹ دی گئی تھی، اور وہ بہت خوش تھی۔ خزاں کے بعد بہار کا موسم آیا تھا، جس میں وہ ایک کھلا ہوا پھول لگ رہا تھا۔ زندگی نے اسے سب کچھ دیا تھا، پر اپنی مما کی کمی آج بھی اس کے ساتھ تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ اس کی خوشی اس کی مما بھی شریک ہوتی۔ سب کچھ پا لینے کے باوجود بھی یہ ایک کمی اس کے لیے ہمیشہ رہ جائے گی، کیونکہ ماں کی کمی کبھی پوری نہیں کر سکتا۔ وہ سوچوں میں گم تھی، جب دروازے پر دستک کی اس نے اجازت دی تو حسن افندی
दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुए। नाज़रीन चौंक कर उन्हें देखा, वो चलकर अंदर आते उसके बराबर बैठ गए थे। नजरें घूर कर ज़मीन पर घूर रही थी। नाज़रीन उसके चेहरे के तासुरात देख रही थी। कुछ देर खामोशी के बाद उन्होंने सर उठाकर बेटी को देखा। आपको अपनी मामा की याद आ रही है? एकदम पूछा गया। नाज़रीन ने झटकर नजरें झुका गई। हूँ, उसने नम लहजे में हामी भरी। और आज मेरी ज़िंदगी का सबसे हासिन है। काश मामा मेरे साथ होती तो मैं खुद को सबसे ज़्यादा खुशकिस्मत महसूस करती, मेरी ज़िंदगी में कोई कमी ना रहती। लरजती आवाज़ को काबू पा करके उसने बाप को देखा था। हसन अफंदी भारी दिल के साथ उसे देख रहे थे। आपकी इस कमी की वजह मैं हूं ना बेटा जी। उनकी आवाज़ में आंसू में नमी थी और उनकी आंखों में देखकर नाजी के दिल में कुछ हुआ था। खोया तो उन्होंने भी था, एक मोहब्बत करने वाला सबसे खूबसूरत रिश्ता। ऐसे न कहें बाबा जान। नाजरी ने उनका हाथ थामा। हसन अफंदी ने थामत भरी नजरें झुका गए। आपकी वजह से कुछ नहीं हुआ, यही हम सबकी किस्मत में लिखा था, अल्लाह को यही मंजूर था, वो नरमी से बोले। हसन अफंदी ने मोहब्बत से उसका हाथ थपका। अब आप उदास नहीं होंगे? वो मदम आवा सी मुस्कुराकर बोली। इस शर्त पर कि आप उदास नहीं होंगी, और आपकी मामा यहाँ होती तो वो भी अपनी बेटी को उदास होता कभी नहीं देख सकती थी, इसलिए आप उदास नहीं होंगी। अपनी मामा के लिए दुआ करेंगी? ओके, उन्होंने प्यार से उसे समझाया था। ओके बाबा जान। उसने मुस्कुराकर सर हिलाया। हसन अफंदी ने मोहब्बत से उसका चेहरा हाथों भरा और पेशानी पर चुमा। अल्लाह मेरी बेटी को बहुत सारी खुशियों से नवाजे, उन्होंने दवा दी थी। नाजी की आंखें चमक से भर गईं। मैं आपके लिए चाय बनाऊं बाबा जान? उसने प्यार से पूछा। दुल्हन से काम नहीं करवाते। और वो माओ वाले अंदाज में बोले थे। नाज़ी हंसने लगी। मुझे खुशी होगी ना बाबा जान? उसने लाड से कहा। फिर चले, मैं आपके साथ ही किचन में चलता हूँ। दोनों बाप बेटी साथ चाय बनाकर पियेंगे। और उसका हाथ थाम कर उठकर खड़े हुए। नाज़ी खुशी से उसके हाथ थाम कर कमरे से निकली। किचन में पहुंचकर नाज़ी चाय बनाने लगी। हसन अफंदी उनके साथ खड़े रहे। उन्होंने कप्स निकाले और नाज़री ने उनके लिए कप्स में चाय डाली और दोनों बाप बेटी टेबल के गिर्द रखी। कुर्सियों पर बैठकर चाय पी बातें करने लगे। और हसन अफंदी पहला घूंट भरकर जब अपने महसूस अंदाज में उसकी तारीफ की तो नाज़री का चेहरा खिल उठा। अमतला अफंदी किचन के पास से गुजरते एक पल को रुकी और नूर उनकी बातों को मसरूफ देकर सोचा पलट कर चली जाए, और फिर आहिस्ता से चलती उनके पास बैठ गई। हसन अफंदी और नाज़ली पहले तो हैरान, फिर मुस्कुराकर एक दूसरे को देखा। अमतला अफंदी खामोश बैठी रही। आपके लिए लाऊं चाय बड़ी मामा? नाज़री ने झिझक कर पूछा। अमतला अफंदी ने इस बात में सारे लाए तो वो खुशी से उठकर उनके लिए भी चाय बनाने लगी। लबों पर मुस्कुराहट थी। अमतला अफंदी का रवैया उसके लिए साथ इतना सर्द नहीं रहा था, वो बदल रही थी। नाज़री को इस बात की खुशी थी। असर के करीब नाज़ली को तैयार करने के लिए ब्यूटिशियन आ गई थी। नाज़ली तभी नाज़ली को पार्लर लेकर जाना चाहती थी, न पर नाज़ली ने घर में तैयार होने को तरजीह दी। नाज़ली कमरे में बैठी थी जब लैला तूफान की तरह उसके कमरे में आई थी। ब्यूटिशियन आ गई, अब आपको तैयार किया जाएगा। हाय, वो हाँप कर खुशी से बताने लगी। बड़ी एक्साइटेड लग रही थी। नाज़ली ने मुस्कुराकर उसे देखा। वो उसके साथ बेड पर बैठ गई। मुझे नूरी ने बता दिया है। अच्छा चलें, फिर से उसे लेकर यहाँ आती हूँ, वो कहकर एकदम उठी। आज तो वो आंधी तूफान बनी थी। रुको, नाज़ली ने उसका हाथ थामा। क्या वापी? वो एकदम वापस पलटी। क्यों इतना भाग रही हो? आराम से करो ना, मेरी आपी की शादी है, मेरे सर पर बड़े काम है, मुझे सब कुछ करना अच्छा है आपके लिए, वो तेजी से बोली। नाज़ली हंसने लगी। वो ऐसे कह रही थी जैसे नाज़ली की सारी जिम्मेदारी उसी के सर पर हो। अच्छा अच्छा गुड़िया, पर आराम से ना, ऐसे तो तुम खुद को थकाओगी। उसने लाला का हाथ थपथपाया और उसने मासूमियत से सर हिला दिया। नाज़रीन ने शरारत से उसे देखा। तुम्हें सलाम दिया है किसने? लैला उलझी दरावर ने। नाज़रीन ने हंसी दबाई। उसकी ये मजाल? लैला की पेशानी पर बल पड़े। सलाम देना गुनाह तो नहीं है? नाज़रीन ने चोही से कहा। लैला ने कोई जवाब न दिया और उठकर जाने लगी। दरवाजे के करीब रुककर पलटी। वालेकुम सलाम, उसने जवाब दिया। और उससे पहले के जवाब में नाज़ली कुछ कहती वो एकदम बोल पड़ी। सलाम का जवाब देना फ़र्ज़ है, इसलिए जवाब दिया है मैंने। उसे कहिएगा कि कोई खुशफहमी ना पाल ले, मुंह बनाकर कहती। अगले पल दरवाजे के से बाहर निकल गई और उसकी बात पर हंसने लगी। लैला ने सीढ़ियाँ उतरते हुए दरावर के बारे में सोचा और फिर सर झटका, मुंह बनाया। पागल कहीं का, पीछे ही पड़ गया है, बड़बड़ा कर कहती आगे बढ़ गई थी। अगले एक ही घंटे में नाज़री को तैयार कर दिया गया था। नाज़री ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठी और ब्यूटिशियन उसका दुपट्टा सेट कर रही थी। बेड पर बैठी तभी खामोशी से उसको तैयारी देख रही थी। नाज़री इस रूम में अप्सरा लग रही थी। चेहरे पर बला का नूर था और मासूमियत थी। तभी इनकी नजरें उस पर ठहर सी गई थी। काम से भरा सुरख लहंगा और गोल्डन शर्ट और सर पर ओढ़ा दुपट्टा लाल था जिस पर हल्का हल्का गोल्डन काम हुआ था। मेकअप से ज़्यादा हैवी नहीं था, बस इतना था कि जिससे उसकी नेचुरल लुक बरकरार रहती। सियाह आबशार बालों को जोड़े में कैद करके उसके फूलों में सजाया गया था, जिसमें उसकी निकलती चलनेटें उसके गुलाबी
گالوں پر لہرا رہی تھی، کانوں میں جھمکے، ناک میں نتھ اور ماتھا پٹی، بال، ہاتھوں میں لال چوڑیاں اور پاؤں میں پہنی پائل، وہ سر سے پاؤں تک سجی ہوئی تھی۔ یہ روپ، یہ سنگار اسے کوئی حسن کا کوئی شاہکار بنا رہا تھا، شہزادیوں کا سا حسن تھا اس کا، بے مثال، لاجواب۔ اس کی تیاری مکمل ہوئی تو بیٹے شر وہاں سے چلے گی۔ ناظرین نے اپنے سراپے کو شیشے میں دیکھا، پھر لہنگا سنبھال کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ خود کو دیکھ کر اسے عجیب احساس ہوا، وہ اچھی لگ رہی تھی پر اسے ڈر تھا کہ جانے دوسرے کو وہ کیسی لگی۔ وہ سوچوں میں گم تھی جب تبین اس کے قریب آئی۔ ماشاءاللہ، یو لک امیزنگ، اس نے محبت سے کہا۔ واقعی آپی، ناظرین نے معصومیت سے پوچھ کر خود کو ایک بار پھر آئینے میں دیکھا تھا، بالکل حد سے بڑھ کر حسین۔ ہاشم ہان تو گیا سمجھو، وہ شرارت سے کہہ کر ہنسی تھی، ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی پر آنکھوں میں کہیں گہری اداسی چھپی تھی۔ جبکہ اس کی بات سن کر ناظری کا چہرہ گلنار ہوا۔ ہاشم کے خیال سے دل کے تار چھیٹ گئے تھے، لبوں پر حسین مسکراہٹ نے قبضہ کیا تھا۔ وہ ایک دم اس کے آگے بڑھ کر تبین کے گلے لگی۔ سب ٹھیک ہو جائے گا نا آپی؟ وہ نہ جانے خوف سے زیر اثر تھی اور اسے ڈر تھا کہ کہیں اس کی ہوشیاں پھر سے نہ اجڑ جائیں۔ کبھی اتنی خوشی جو نہیں ملی تھی، اب جو وقت اتنی خوشیاں سمیٹ کر اس کی جھیلی میں ڈال رہا تھا تو اسے ڈر تھا کہ یہ خوشیاں سراب نہ ہو جائیں، وہ کہیں پیاسی نہ رہ جائے۔ انشاءاللہ سب اچھا ہوگا، تبین نے نرمی سے اس کی کمر سہلائی اور اس کے الفاظ نے تبین کو حوصلہ دیا تھا۔ تبین اس سے الگ ہوئی۔ اللہ پاک تمہیں بہت ساری خوشیاں دیں گے، اس نے پیار سے نازلی کا ہاتھ تھام کر کہا، اور آپ کو بھی، آمین۔ نازلی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر بولی۔ تبین نے نظریں چرا لی اور پھر جلدی سے وہاں سے ہٹ کر بیڈ کی طرف بڑھی۔ یہ رہا دوپٹہ جس نے تمہارا پیارا سا چہرہ چھپا کر ہاشم کو ذرا ترسائیں گے، شوخی سے کہتی وہ دوپٹہ اٹھا کر نازلی کے سامنے آئی۔ خوبصورت سے میں بارڈر والا چمکتا ہوا لال نیٹ کا دوپٹہ جسے تبین نے نازلی کے سر پر ڈال کر گھونگھٹ نکال دیا تھا۔ اس میں نازلی کا چہرہ دھندلا دکھائی دے رہا تھا۔ اب ٹھیک ہے، تبین نے مسکرا کر دیکھ کر نازلی کے لبوں کو مسکراہٹ نے چھوا۔ چلو اب نیچے سب انتظار کر رہے ہوں گے، بارات بھی آنے والی ہے۔ وہ نازلی کو تھام کر آگے بڑھی، تبھی لیلا اور نوری بھاگتی ہوئی اوپر آئیں۔ بارات آ گئی ہے، نوری نے ہانپتے ہوئے بتایا۔ ابھی آپ نازلی آپی کو مت لائیں، پہلے بارات کا ویلکم کرتے ہیں پھر لے جائیں گے آپی کو، لیلا نے جلدی سے تبین سے کہا۔ نازلی کو واپس کمرے میں بٹھا کر وہ تینوں نیچے چلی گئیں۔ نازلی بیڈ پر بیٹھی دونوں ہاتھوں کو بے چینی سے مسل رہی تھی، عجیب سے احساسات کا گھیر رکھا تھا اور دل دھڑک دھڑک کر پاگل ہو رہا تھا۔ ایک ڈر نے بھی اسے اپنے حصار میں لے رکھا تھا، کہیں اگلے پل یہ خوشیاں اجڑ نہ جائیں، کہیں وہ خالی ہاتھ نہ رہ جائے۔ وہ سوچوں میں گم تھی جبکہ نیچے شور ہنگامہ برپا تھا، سب لڑکیوں نے پھول برسا کر بارات کا ویلکم کیا تھا۔ حسن افندی اور امطل افندی نے سب سے مل رہے تھے۔ ہاشم بلیک سوٹ میں ملبوس، چہرے پر تمام تازگی کے خوشی سے بے حد ہینڈسم لگ رہا تھا، شخصیت میں ایک باوقار، اور سب اسے مختلف بنا رہا تھا۔ وہ حسن افندی کے گلے لگا، اسے دیکھ کر حسن افندی کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ ہاشم ایک طرف شہریار تھا اور دوسری طرف اسپی اور دراور، جبکہ عہد لڑکی کی طرف سے تھا اور نازلی کا بھائی ہونے کے ناطے سب کا ویلکم کر رہا تھا۔ ہر چہرہ چمک رہا تھا، سب کی خوشی دیکھنے کے لائق تھی۔ ایس پی نے سب کو ویلکم کر دیا تھا۔ تبین کو ایک نظر دیکھا جو نظریں چرا کر امطل افندی کے ساتھ کھڑی تھی، اور اس پہ ایک لمبی سانس کھینچ کر سب کی طرف متوجہ ہوا، مسکرانے لگا۔ دل ایک دم سا بوجھل ہوا، اور اس نے اسے یار کی خوشی میں خوش ہونا تھا، اسے ہاشم کے ساتھ ہر مقام پر کھڑے ہونا تھا اور اس کا ساتھ دینا تھا، بھلے ہی اس کا دل اپنے اندر سے ٹوٹ کر بکھر ہی کیوں نہ جائے۔ سب آگے بڑھ گئے، جبکہ دراور نے رک کر لیلا کو دیکھا، چہرے پر دلکش مسکراہٹ تھی۔ لیلا کی نظر اس پر پڑی تو وہ ناک چڑھا کر وہاں سے دوسری طرف بڑھ گئی۔ نور اور آبی نے سب کا مل کر نازلی سے ملنے کے لیے اوپر کی طرف بڑھی۔ کمرے کا دروازہ کھول کر وہ ایک دم سی رک گئی اور انہیں لگا کہ سامنے بیڈ پر لال لباس میں جیسے کوئی جیتی جاگتی گڑیا بیٹھی ہو۔ نازلی دروازے کھلنے کی آواز پر چونکی تھی اور دیکھنے لگی۔ نور، آبی اور خوشی سے اٹھ کر کھڑی ہوئی۔ ماشاءاللہ، دونوں جلدی سے آگے بڑھے۔ اتنی حسین لگ رہی ہے میری دوست۔ نور نے اس کا گھونگھٹ ہٹایا اور دیکھ کر باری جانے لگی۔ ٹوٹ کر روپ آیا ہے تم پر میری جان، اور مہندی کا رنگ دیکھو تو کتنا گہرا ہے۔ آبی نے محبت سے اس کا ہاتھ تھاما۔ ہاشم، لالا اللہ حافظ ہے، اور ہاشم لالا کا تو اللہ حافظ ہے، اس نے اب کی بار چھیڑا تھا۔ بات مکمل ہوئی تو نور ہنسنے لگی، جبکہ نازلی پلکیں جھکا گئی۔ آئی ایم شور کہ ابھی لالا کا بس نہیں چل رہا ہوگا کہ تمہیں کسی طرح اپنے سامنے لے آئیں۔ نور نے ہنس کر اس کا گھونگھٹ ٹھیک کیا تھا، پر ہم تو اتنی آسانی سے انہیں تمہارا دیدار نہیں کرنے دیں گے۔ آبی نے آنکھ ماری۔ ہاشم اسٹیج پر بیٹھا ارد گرد دیکھ رہا تھا، اور پھر اس نے دراور کو اپنے قریب بلایا۔ جا کر دیکھو انہوں نے نازلی کو کہاں چھپایا ہے، ابھی تک سامنے نہیں آئی۔
ابھی آپ کو آئے 10 منٹ نہیں ہو رہا، آپ کو بھابھی کی کمی محسوس ہونے لگی۔ دراور شوق ہوا۔ دراور ہاشم نے اسے وار انداز میں دیکھا۔ اچھا جا رہا ہوں، وہ ہاتھ اٹھا کر کہتا وہاں سے بھاگا اور ان کی باتیں سنتا اسفی زور سے ہنسا۔ ہاشم نے اس کی چڑھانے والی ہنسی سے کان نہ دھرے۔ وہ دراور سیڑھیاں پھیلا کر جلدی سے اوپر آیا۔ انہوں نے چھوٹی پٹھانی سے نازلی کے کمرے کا پوچھا اور پھر تیزی سے اس کی طرف بڑھا۔ وہ دروازے کے قریب گیا اور دوسری طرف سے لیلا یکدم دروازے کے سامنے آئی۔ یہاں کیا کر رہے ہیں آپ؟ تیکھے انداز میں پوچھا گیا۔ آپ کا دیدار کرنے ہرگز نہیں آیا، بھابھی کو لینے آیا ہوں، دراور نے جان بوجھ کر تپانے والے انداز میں جواب دیا۔ آبی کو ہم لے آئیں گے، آپ کو زحمت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے کمر پر ہاتھ رکھ کر اسے گھورا۔ ہمیں اس میں شامل کر لیں تو میں بھی آپ کا ہوں گا نا، معصومیت سے کہا گیا۔ جی لیلا اس کی بات پر گڑبڑاہٹ گئی۔ جی دراور نے دھاسی دبائی اور لیلا کے کانوں سے دھواں نکلنے لگا۔ دراور خان اپنی لمٹ میں رہے، اس نے غصے میں انگلی اٹھا کر وارن کیا تھا، پر وہ بھی تھا دراور کے کسی کی طرح سنتا نہیں تھا اور اس کی انگلی گھما کر بولا اپنی لمٹ جانتا ہوں میں مس لیلا، آپ مجھے اچھی لگتی ہیں تو لگتی ہیں اور میں کوئی لگی لپٹی نہیں رکھتا، جو بات ہے وہ صاف کہتا ہوں اور یقین رکھیں کہ جلدی آپ بھی دراور خان کی محبت میں مبتلا ہو جائیں گی۔ اس بات کا یقین مجھے ہے۔ اور اس کی آنکھوں میں دیکھتا وہ بہت پیارے انداز میں بولا تھا۔ لیلا کچھ پل کے لیے بالکل بت بن گئی تھی اور پھر اس کے مسکرانے پر اپنا ہاتھ جھٹک کر پیچھے ہوئی تھی۔ انتہائی فضول قسم کی انسان ہے آپ، اس نے دانت پیسے تھے۔ جو بھی ہوں اب آپ کہی ہوں۔ وہ آنکھ مار کر پیچھے ہوا اور کیونکہ لیلا بازو پر اوپر کر کے حملہ کر کے آگے بڑھی تھی، وہ ہنستا ہوا سیڑھیاں کی طرف بھاگا تھا اور بھابھی کو لے آئیں، لالا اس کا انتظار کر رہے ہیں۔ اتنا کہتا وہ جلدی سے سیڑھیاں اتر گیا۔ لیلا لال پیلی پڑتی ہوئی نازلی کے کمرے میں آئی اور آپ تینوں آپیاں اس دراور کو سمجھا لیں ورنہ میں اسے چھوڑوں گی نہیں، وہ تب کر بولی اور اس کی بات پر ان تینوں نے اسے دیکھا اور دراور اسے ضرور تنگ کیا ہوگا اور پھر ایک دوسرے کو دیکھ کر ہنسی پر قابو پانے لگی اور وہ اونچا ہنس کر لیلا کو ناراض نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے اپنے ہنسوں پر قابو پا لیا۔ لیلا پھولے پھولے چہرے کے ساتھ نازلی کے قریب آئی۔ اچھا چلو تم اپنا منہ ٹھیک کرو، میں دراور کو سیدھا کروں گی۔ نور نے نرمی سے اس کا گال کھینچ کر کہا۔ پکا؟ وہ خوشی ہوئی۔ پکا؟ وہ نور ہنسی۔ پھر چلیں آپی، آپ کی دلہا آپ کو یاد کر رہے ہیں، وہ نازلی سے کہہ رہی تھی۔ ہاں چلو، پر چہرہ نیچے جھکا کر رکھنا تاکہ لالا کو دکھائی نہ دو۔ ہم تو ذرا سالیاں ہونے کا حق بھی ادا کریں گے، اپنے بہنوئی کو ذرا ستائیں گے تو صحیح، آبی نے اشارے سے اسے سمجھایا۔ نور اور لیلا کے ساتھ نازلی بھی مسکرانے لگی۔ پھر وہ لوگ کمرے سے باہر نکلی اور نازلی کی ایک طرف نور اور دوسری طرف آبی اور لیلا تھیں۔